کاروباری دور اندیشی نے پاکستان کو کم قیمت پر گیس خریدنے میں کامیاب کیا. بین الاقوامی تیل کمپنیوں کے درمیان مقابلے کی فضا سے فائدہ اٹھا کر پاکستان نے 10 برسوں میں گیس کی خریداری پر $600 ملین بچا لیا. امریکی خبر رسائی ادارے بلومبرگ کی رپورٹ نے پاکستانی حکومت کے دعوے کی تصدیق کر دی. امریکی جریدے بلومبرگ کی رپورٹ میں کہا گیا کہ پاکستان ایل این جی کی ڈیل کی وجہ سے 10 سال میں $60 کروڑ بچائے گا. سینٹ کی پیٹرولیم کمیٹی کے سامنے پیش کی گئی حکومتی مارکیٹنگ کمپنی کی رپورٹ کے مطابق پاکستان نے برٹش پیٹرولیم اور گنگور جیسی تیل فراہم کرنے والی بڑی برطانوی اور روسی کمپنیز کے نرخوں کی بنیاد پر 2016 میں قطر سے کم قیمت پر گیس کا سودا کیا, جس سے پہلے پاکستان اور قطر کے درمیان 2 سال تک مذاکرات تعطل کا شکار رہے. قطر نے پاکستان کو کم قیمت پر گیس بیچنے سے انکار کر دیا تھا. کمیٹی سربراہ اور تحریک انصاف کے رہنما محسن عزیز نے سینٹ میں رپورٹ پیش کیے جانے کی تصدیق کی. تاہم ان کا کہنا ہے کہ ایل این جی معاہدے سے متعلق تحفظات پر حکومت سے تحقیقات کی سفارش کریں گے.